أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بعض ہم نے ویسے یہ روٹین بنائی ہوئی ہے کہ نیا چاند جو ہے وہ صرف عید کا ہوتا ہے یا رمضان کا ہوتا ہے, اور اسی وقت ہم یہ دعا پڑھتے ہیں. نیا چاند سے مراد ہے پورے سال کے جو 12 چاند ہیں ان کی بات ہے, چاہے وہ کسی بھی مہینے کا چاند ہو, لیکن ہم تو زیادہ یا رمضان کا چاند یا پھر دونوں عیدوں کا چاند دیکھتے ہیں. باقی چاندوں کے ساتھ وہ ہمیں سمجھتے ہیں وہ نیا ہے ہی نہیں ہے. دعا ہے اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام والتوفیق لما تحب وترضى ربنا وربک اللہ. اے اللہ, اس چاند کو ہم پر طلوع فرما امن کے ساتھ, ایمان کے ساتھ, خیریت اور سلامتی کے ساتھ, اور ہمیں توفیق دینے کے ساتھ اس عمل کی جو تجھے پسند اور مرغوب ہو. مرغوب پسندیدہ چیز کو کہتے ہیں. اے چاند ہمارا اور تیرا رب اللہ ہے. تو یہ چاند دیکھنے کے وقت کی دعا ہے, تو یہ دعا بھی آپ نے یاد کرنی ہے. اور